يا كشمير ديا حكا فين ديا دم لاكي اوما يا كشمير ديا حكا فين ديا دم لاكي بي آيا ديا لك خوشيا بي آيا ديا لك خوشيا تر جان ديا غم لاكي اوما يا كشمير ديا جوگیاں ملنگاں والا پھیرا ساڈا جوگیاں ملنگاں والا پھیرا تے نظراں ملایا وی کرو تے نظراں ملایا وی کرو اسلام ناظرین امید کرنے سائے سونے پیر پر حیرت ناظر میں سونے میزبان دلپ زیر امار الطاف چودری سونے ہندو ناظرین نمی انٹرسٹنگ ویڈیو ناظرین جی ناظرین ہر علاقے وچ ایک ایسا میلہ ہونا جڑا اس نے ثقافت کی اجاگر کرنا ہے اسی طریقے نال سارے آزاد کشمیر نی ایک بہت ہی پیارا علاقہ ہے جی بالکل سارا اپنا علاقہ چکسواری اس طرح ایک ثقافتی میلہ پنج پیر نے مقام پر ہر سال ہونا ہے بڑے خوبصورت میلہ ہونا پرانے دور دی یاداں کی اندا آشنا ہے جے سارے بڈھے بڈھیرے ہونے ہیں انہاں کی بھی جناب علی انٹرٹین کرنا ہے نالے سارے کلچر دی عکاسی بھی کرنا ہے اج اس دی رنگینیاں سن دسا انشاءاللہ سہی مزہ نہ آیا تے میرا پیسے واپس مایا کشمیر دیا رنگ کیتا بنگلے نو او مایا کشمیر دیا رنگ کیتا بنگلے نو وے نا دکھیا پوئے وے نا دکھیا پوئے نا کریے اگلے نو او مایا کشمیر دیا نا کریے سارے علی کے چاچا اور موجود ہیں اے تے کی سکے جی انہاں دے ہتھ دے ککر لوگ ایتھے دھان دبانے تے چاچا ککر دبانے دا ہے ککر دبا سا اے تے کو جی چاچا زدا پر کے اور میں ککر آندا میں ککر دبا سا تے ککر کا نام رکھے جا شملی شملی اے تے شملی اے یار دوستاں نے جی اج کھڑا ہے ون کر سی انشاءاللہ ہاں اے سے ٹیکنیکل والا با چاچے نے سکیم لڑیا سیاست بڑی کھیری ہے کوکر ڈالی ماری لگا ہو جا سی دان دے پیچھے ٹکا رہے سی کیا خیال ہے اے دیکھی سکنے جی ماشاءاللہ بڑا سونا کوکر ہے تے اج اس طرح مقابلہ ہو رہا بڑے تگڑے دندے نال زور پی گیا تسلا مقابلہ صحیح تے ہن تو کو دند وین ہونا یا کوکر وین ہونا ہے مقابلہ بجلی نال او کوکر دے باسا دانا پہلے جا سی خراب یارے کھے تے ما جو جو رے مسا سا سوار جا رہے ہیں
السلام علیکم جی ناظرین اے تکی سکنے کونسل صاحب اے نے میرا تکنے وسا جی جی کیا حال ہے ٹھیک ہو ٹھیک ٹھاک بہترین تے اے دسو میرا تکنا آیو جی میرا تکنا آیا تے کیا کوئی دسی رہے کوئی ول اچھا میلا ہو رہا اچھا میلا بہت اچھا ہو رہا جی لوکاں انجوائے دے رہے ہیں اچھا ہاں جی ثقافت ہے ساری بالکل یہ گل ہے زمیندارا نے تے ہونا چاہیے نسی صحیح گل ہے صحیح گل ہے تے چاچو پسند کرنے ہو دان شان دونے لگے ہوئے باقی شوگر میلا لگے آ بالکل پسند کرنا جی میں خود داند رکھی رکھیا اچھا چار پانچ سال میں چھوڑے ہیں گیم اچھا اچھا این جی پلاکڑے مشہور ہستی لالا رزاق صاحب حالیہ بلدیاتی الیکشن میں کونسلر بنتے ہیں تقیقنا ماشاء اللہ اتھے آج داندانا تماشا بھی تکنے میں ستائن اللہ تعالیٰ انہیں کے مزید ترقی دے آسان یہ دعا کرنے لگے ہوئے تا کوئی ملے نہیں ہے رنگینیاں وہ بھی سنگی ان کے جسا وہ بھی سنگی جسا کچھ نہیں ہے باہر آیا ہم کوئی فلم شلم بنانے کا اچھا جی اے دیکھو ایک لالا اور ہے کوئی خریدنے شریدنے دے آئے نے انہوں کو پوچھنے ہیں پر جی اس کی کیا آنے نے اس کی آنے جی کرا اس کی آنے کرا کرا آنے ٹھیک ہے تو یہ جا پیچھے آئی اس نے پر بندہ کھلا آتی ٹھیک ہے کھلی دے چوکے لانا دان دے ٹھیک ہے دان پر دونہ آ گیا یہ شیٹو تو کو زمینہ لی شیٹ ہونی ہے صحیح ہو گیا اس کی انہیں سے نہ کہے یہ بھی کرا تھا یہ بھی کرا یہ پنجالی ٹھیک گیا جی یہ پنجالی یہ پنجالی ہے تو یہ کرا ہو گیا زبردست ہو گیا تو لالے سنا نا گیا بڑا نان عمان عمان پائی کار کو تھا تو سنے ساڑے کار کنیلی ملوٹ کنیلی ملوٹ تو آئیو تو سنا تھا کوئی دان سے رکھے نے جی رکھے دباسو آج ہے آج نہیں اگلے کھاڑے سے آج اسی تو چسکا لے رہے ہیں چسکا لے رہے ہیں آئے کیا بات ہے پھر اگلا میلا کو تو کرے رہے ہو اگلا میلا ہوں تاریخ سلیکٹ کرنے ہیں یہ بڑا انہوں کا فنکشن ہے آیا کشمیر دیا کوئی لکڑ دے پیچینی او مایا کشمیر دیا کوئی لکڑ دے پیچینی او کملا نہ بن مایا او کملا نہ بن مایا کسے سجن میں بیچینی او مایا کشمیر دیا بابر بھی شاید
Thank you.